शहबाज शरीफ हुकूमत का दूसरा बजट अनाउंस हो गया है। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने दूसरा बजट कौम के सामने रख दिया है। हमारी राय में मजमूई तौर पे इट्स अ गुड बजट। मैं आपको एक स्नैपशॉट दे दूँ आज इस बजट का, और इस हवाले से अगर देखा जाए तो बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि रेवेन्यू टारगेट अब 19 खरब 298 अरब रुपए मुकर्रर किया गया है। बहुत बड़ा टारगेट है। FBR 14 खरब 131 अरब रुपए टैक्स जमा करेगा, जबकि 5147 अरब रुपए नॉन टैक्स रेवेन्यू होगा। 8206 अरब रुपए सूबों को ट्रांसफ़र हो जाएंगे और नेट फेडरल रेवेन्यू 11 खरब 72 अरब रुपए बचेगा। बहुत उम्दा बजट, और इसके कुछ नेगेटिव पॉइंट्स भी। तमाम मौज़ूआत पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है मोहतरम एहसान मलिक, प्रेसिडेंट चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल, पाकिस्तान के बिज़नेस का सबसे उम्दा और बहुत ही रिप्रेजेंटेटिव ग्रुप। हमारे साथ जनाब आसिफ पीर हैं, पाकिस्तान के सबसे बड़े सॉफ्टवेयर हाउस सिस्टम्स लिमिटेड को लीड करते हैं, CEO हैं। और हमारे साथ जनाब आसिफ हारून, पाकिस्तान के बहुत ही मुक़्तदिर और बहुत ही बावकार इनकम टैक्स एडवाइज़र। आसिफ पीर साहब, आप बताइएगा, आपकी ओवरऑल भी बड़ी व्यू होती है, और ज़ाहिर है कि हमारी लिए टेक्नोलॉजी और हमारा जो माशाल्लाह ये पूरा सेक्टर जिस तरह से प्रॉस्पर कर रहा है, ये आगे की तरफ जा रहा है। आपके पॉइंट ऑफ व्यू से क्या पोजीशन है? और कुछ फ्रीलांसर्स वगैरह के हवाले से कुछ था लोगों को कंसर्न कि शायद उन पर कोई चीज़ इसमें आए। आपके स्टैंड पॉइंट से कैसा है बजट ये? जी, अस्सलाम वालेकुम कामरान साहब, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। आई थिंक इस बजट में जो अभी आई थिंक एहसान मलिक साहब ने भी कहा कि सैलरी टैक्सेस के लिए आई थिंक बहुत कहा गया था कि ऑफ कोर्स इनकम टैक्स के नेट को बड़ा करना है, बेस को बड़ा करना है, और सैलरी को रिलीफ दिया गया। तो आई थिंक सिंबॉलिक का वर्ड जो यूज़ किया, आई एग्री विद दैट एंड डायरेक्शनली इट्स करेक्ट ऑफ कोर्स, बट if it is enough, I don't think so कि ये it's enough, but it's at least a step in the right direction. At least कुछ रिलीफ मिला है, और लोअर टैक्स ब्रैकेट को कुछ थोड़ा सा मिला है, तो एक ही बड़ा पॉइंट था। और दूसरा आई थिंक हमने कहा था, अगर आपको याद हो, बहुत दफ़ा मैंने अर्ज़ किया था कि हमारी इंडस्ट्री में एक लेवल प्लेइंग फील्ड का इशू बढ़ता जा रहा है। होता ये है कि बहुत सारे लोगों ने कंपनियां बाहर खोल ली हैं, और वो अपने स्टाफ की सैलरी क्रेडिट करते हैं किसी भी बाहर मुल्क से, उनके पाकिस्तान के अकाउंट में क्रेडिट हो जाती है, और उससे होता ही है कामरान भाई कि वो टैक्स नेट उनका 0.25% से लेके 1% के ब्रैकेट में आ जाते हैं, तो डिफरेंस बहुत बड़ा हो जाता है। अभी भी अगर अपर स्लैब अगर आप देखें तो 30 to 35% ही है, इफेक्टिव टैक्स रेट अबाउट 30%। सो वो 30% का डेल्टा जब क्रिएट हो जाता है, तो वो इनफॉर्मल, अभी जो आपने कहा कि इनफॉर्मल इकॉनमी को काफ़ी स्टेप्स लिए गए हैं, तो आई थिंक ये हमारी भी इंडस्ट्री की रिक्वेस्ट बहुत बहुत वाइडली ये थी कि अगर टैक्स ज़ाहिर है फॉर्मल का कम नहीं हो सकता, वी अंडरस्टैंड दैट, बट आई थिंक जो भी रिमोट वर्कर है, अगर फ्रीलांसर्स को डेफिनेशन को थोड़ा सा अलग कर लिया जाए, क्योंकि फ्रीलांसर्स जो हमारी इनकम जो एवरेज इनकम है वो $5,000 से ज़्यादा नहीं है पर ईयर। बहुत ज़्यादा हो तो $10,000 होगी, इससे ज़्यादा पर ईयर फ्रीलांसर्स की एवरेज इनकम नहीं है, तो उनको आप अलग भी कर दें। लेकिन जो रिमोट वर्कर हैं, जो इस तरह सैलरीज ले रहे हैं, उनको उनसे भी टैक्स लें, इससे गवर्नमेंट का फ़ायदा ही होगा और लेवल प्लेइंग फील्ड क्लियर हो जाएगी। क्योंकि हमारे लिए बड़ा इशू होता है कि मेरे पास से कोई एम्प्लॉय जाए, वो अपने आप को ऐसी कंपनी में जाके जॉब करे जिसकी सैलरी बाहर से आती हो, तो वो ज़ाहिर है उसको 30% का इंक्रीमेंट तो फ़ौरन मिल गया पहले दिन ही, तो इससे लॉस बहुत ज़्यादा हो रहा है फॉर्मल सेक्टर को। आई थिंक ये सब ने कहा था, आई थिंक अब तक मैंने ये बिल में देखा नहीं है, तो आई होप कि ये एड्रेस हो जाए। अगर नहीं होता तो आई थिंक इट विल बी अगेन अनदर ईयर ऑफ सेटबैक, राइट? सो आई एम होपिंग फॉर इट। दूसरा आई थिंक हमने टेक्नोलॉजी में, अगर आपको मैंने पहले भी आई थिंक अर्ज किया था, तो होता ये कि हमें रिटेंशन का मैंने बहुत दफ़ा कहा हुआ है, क्योंकि हमारे पास तो है ही कुछ नहीं टैलेंट के अलावा सर, राइट? सो HR को रिटेन करना हमारे मुल्क में, और अच्छे HR को रिटेन करना बहुत ज़रूरी है। तो हमने एक तजवीज़ ये दी थी कि एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शंस जो एक IT में बड़ा कॉमन है कि स्टार्टअप्स होती हैं या जो भी है, जो भी जिस तरह की कोई भी चीज़ नई शुरू होती है, उसमें आप एम्प्लॉय अच्छे लोगों को आप जिनको रिटेन करना चाहते हो, उनको आप ऑप्शंस देते हैं ताकि वो उनका वेस्टिंग पीरियड तक वो कंपनी में के साथ रहें, एटलीस्ट उसके बाद भी रहें, बट एटलीस्ट उनके पास एक इंसेंटिव हो टू रहने का। तो आज तक अभी जो ऑप्शन स्कीम है वो भी नॉर्मल टैक्स के रिजीम में आती है। तो अगर फ़र्ज़ करें
کہ اگر آپ کو جو بھی ان ریئلائزڈ گین ہے آپ کا، جو کہ آپ نے کہا کہ آج میری ویلیوز 200 روپے کی ہے اور میں نے شیئر امپلائی کو 100 روپے میں دیا تھا ڈسکاؤنٹڈ، تو اس کو 100 روپے پہ 35% یا 40% یا 30% جو بھی اس کا سیلری بریکٹ کا ٹیکس لگ جائے گا، اور وہ ان ریئلائزڈ ہوگا. اس نے ابھی تک نہ سیل کیا ہے نہ کچھ بھی نہیں کیا، جب اس کی کسٹڈی میں آ گیا آپ نے اس کو ٹیکس لگا دیا. تو اس سے وہ بڑا ڈسکریجمنٹ ہوتی ہے. وہ آپ جب دیتے بھی ہیں کسی کو آپشن تو وہ بڑا انکریج نہیں ہوتا بندہ، وہ کہتا ہے یار اس پہ تو میرا ٹیکس اتنا سارا لگ جائے گا تو مجھے کیا فائدہ، رائٹ. سو ہم نے ایسی چیزیں تجویز کی تھی کہ لوگ ریٹینشن ہمیں چاہیے. ہمارے ملک کا ایک سب سے بڑا کور یو ایس پی ہے، ایڈوانٹیج ہے کہ ہمارے ٹرن اوور کم ہے. ہم ہمیشہ کہتے ہیں ہماری سیلری ابھی بھی کاسٹ افیکٹو ہے آئی ٹی ایکسپورٹس کے لیے. تو وہ یہ ہمارے دو بڑا امپورٹنٹ ہمارے لیے ایج ہے اس وقت، کیونکہ جس طرح اے آئی بڑھتی جا رہی ہے وہ یہ ایج آپ کو برقرار رکھنا ہے، اور یہ پیسے آپ نے انویسٹ کرنے ہیں لوگوں کی کیریئر اپ اسکلنگ اور ری اسکلنگ میں، کیونکہ اے آئی نے تو ڈسرپٹ کرنا ہی ہے، کر بھی دیا ہے اور کرنا بھی ہے اور کرتے جانا ہے. اس میں تو کسی کو دو رائے ہونی نہیں چاہیے. تو آئی تھنک ہمیں ایک اور بھی چیز ریکویسٹ کی تھی کہ آئی تھنک اے آئی کو یوز کرنے کے لیے میں نے آئی تھنک بہت دفعہ بہت ساری جگہوں پہ کہا ہے کہ کمپیوٹ اور اسٹوریج کی ضرورت ہوتی ہے، ڈیٹا سینٹرز کی ضرورت ہوتی ہے. آئی تھنک تھوڑا سا فارورڈ لکنگ چیزیں ہوتی ہیں. آپ کلاؤڈ ورنہ آپ کو یوز کرنا پڑے گا. آپ کلاؤڈ یوز کریں گے تو جی پاکستان سے ڈالر آف کورس باہر ہی جاتا ہے اور آپ کا اور مہنگا بھی ہوتا ہے. تو ہمیں اس پہ کچھ انسینٹیوائز ضرور کرنا چاہیے. آئی تھنک کہ لوگ یہاں پر انویسٹرز ڈیٹا سینٹر لگائیں اور لوکل کلاؤڈ پرائیویٹ کلاؤڈ دیں تاکہ لوگ بچے زیادہ سے زیادہ اے آئی پہ ریسرچ کر سکیں، اے آئی پہ زیادہ سے زیادہ کام ہو سکے. کیونکہ اس وقت اے آئی کو آپ نے یوز کرنا اپنی ہر فیلڈ میں ضروری ہو گیا. چاہے ہم کوڈنگ کرتے ہیں، ایک اے آئی اسسٹنٹ کوڈر کے ساتھ لگ جاتا ہے. آپ ٹیسٹنگ کرتے ہیں، آپ کا اے آئی ٹیسٹر آپ کے ساتھ ہوتا ہے. آپ اگر کوئی کال سینٹر کا کام کرتے ہیں تو آپ کے ایجنٹس ہوتے ہیں جو کہ جس کو ہم ایجنٹک ورک فلو یا ایجنٹس کہتے ہیں، وہ آپ کے ساتھ آپ کو آنسرز کر رہے ہوتے ہیں. تو بہت ساری چیزیں چینج ہو رہی ہیں. اس کے لیے آپ کو یہ چیزیں چاہیے، یہ فارورڈ لکنگ چیزیں ہیں جس کو جی آئی تھنک ایڈریس کرنا چاہیے. اس سے تھوڑا سا بہتری ہوتی ہے. اور آئی تھنک آخری چیز میں عرض کروں گا، اور بھی بہت ساری چیزیں بٹ آخری چیز ابھی اس میں عرض کروں گا کہ یہ اس وقت آپ کو یہ بھی میں نے کہا تھا کہ بہت دفعہ کہ ہمارے جو ایکسپورٹرز ہیں یا جو فری لانسرز ہیں وہ پیسے ملک میں پورے نہیں لے کے آتے. وہ آج بھی نہیں لے کے آتے. آئی تھنک احسان صاحب کو بھی پتا ہوگا، وہ جتنے پیسے ان کو پاکستان میں خرچ کرنے کے لیے چاہیے ہوتے ہیں وہ اتنے ہی چاہتے ہیں، اتنے ہی لاتے ہیں. آئی تھنک یہ ہمارے لیے بہت بڑا لو ہینگنگ فروٹ ہے. میں بہت بار بار عرض کرتا ہوں کہ یہ کہ لوگوں کو انسینٹیوائز کرنا ہے کہ وہ پیسے ملک میں لے کے آئیں اور وہ ملک سے واپس بھی لے جا سکیں. لے کے اس لیے نہیں آتے کہ وہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہوتا ہے کہ جب آ گئے تو مشکل سے واپس جائیں گے. تو اس کے لیے ہم نے کہا تھا کہ کوئی ایسی آر ڈی اے جیسی اسکیم یا کوئی اور بہتر اسکیم اگر گورنمنٹ تجویز کر دیتی ہے، اگین فارورڈ لکنگ، کہ بھائی لوگ پیسے لے کے آئیں اور جتنا خرچہ اس میں سے کرنا ہے وہ کریں. ظاہر خرچ تو کریں گے، سیلری کہاں جی سے دیں گے، پورے پیسے تو لے کے جا نہیں سکتا کوئی. تو جو بچ جائیں وہ اس پہ انٹرسٹ بھی ان کو آر ڈی جتنا ملے اور وہ واپس بھی لے جا سکیں فریلی بغیر کوشچن نو کوشچن آسک کے تحت، رائٹ. اس سے آپ کا کانفیڈنس جب بڑھے گا تو آپ کا جو پیسہ باہر پڑا ہوا ہے وہ واپس آئے گا. کیونکہ آپ کا انٹرسٹ کا جو ڈیلٹا ہے باہر کے ملکوں میں آپ کو 2-4% زیادہ انٹرسٹ ملتا نہیں، وہ بھی ریئرلی ملتا ہے. جی یہاں پر اگر آپ کو تھوڑا ریٹرن بھی بہتر ہے، آپ جی واپس بھی لے جا سکتے ہیں اور آپ اپنی کمپنی کو کوئی ڈاکیومنٹڈ انسینٹیو ہوتے ہیں یا کہ بھائی آپ اگر ایکسپورٹر ہیں تو آپ کو یہ فائدے ہوں گے تو آپ پیسہ ملک میں آئے گا. اور ہمیں یہ اس وقت فارن ایکسچینج کی ضرورت ہے، بیکاز احسان صاحب نے بالکل صحیح کہا کہ ایکسپورٹ اینڈ ایکسپورٹ دیٹس دا اونلی تھنگ دیٹ کین ٹیک اس ٹو دا نیکسٹ لیول. اگر ایکسپورٹرس کو کا اسپیسیفکلی بجٹ میں بہت زیادہ ذکر نہ ہونا، وہ آئی تھنک ایک تھوڑا سا ایک میسج ہوتا ہے کہ آپ نے ایکسپورٹس کو فوکس کرنا ہے. اور فارن انویسٹمنٹ بھی اسی طرح آتی ہے جب آپ کی ٹیکنالوجی انہانسمنٹ ہوگی، اے آئی پہ انویسٹمنٹ ہوگی اس ملک میں، تو فارنرز آئیں گے نا آپ کے انویسٹمنٹ کرنے کے لیے ڈیٹا سینٹرز میں، اے آئی ٹولز میں، ٹیکنالوجیز جی میں. ویسے کیسے آئیں گے، رائٹ. سو یہ 3-4 چیزیں ہیں جو آئی تھنک جی میرے حساب سے ہونی چاہیے سر. ایک اور چیز جو بڑی ہے کہ آئی تھنک جس پہ کسی کو دو رائے نہیں ہے وہ یہ کہ یہ بجٹ جو ہے اس میں جو پروپوزلز ہیں اس میں سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو براہ راست جو اس کا سب سے بڑا فائدہ ہوگا وہ پاکستان کی ایکویٹی مارکیٹ کو ہوگا، پاکستان کے اسٹاک ایکسچینج کو ہوگا. اور ظاہر ہے کہ جو آلریڈی بہت اس وقت اچھی ہے کیونکہ فکسڈ انکم پہ پھر گورنمنٹ نے اس کے انٹرسٹ پہ جو ہے اس کو مزید ٹیکس کر دیا ہے. اور کوشش یہ کی ہے، اور پھر یہ کہ جو ایک کنسرن تھا کہ شاید ڈیویڈنڈ پہ
جو ہے اس پہ کچھ ٹیکس بڑھ جائے، اور جو کیپٹل گین ٹیکس ہے اس پہ کچھ ٹیکس بڑھ جائے، وہ سب کچھ نہیں ہوا۔ تو یہ، اور ظاہر ہے کہ اسٹاک مارکیٹ ہماری ریپریزنٹیٹیو ہوتی ہے ہمارے جو لسٹڈ کلچر ہے پورے کارپوریٹ سیکٹر کی، تو اس پہ ہم بات کرتے ہیں۔ آصف بھائی، یہ جو آپ ہمیشہ کہتے ہیں کہ پاکستان کی گروتھ کے لیے، باہر کے امیج کے لیے، ایکسپورٹس کے لیے، ہمارے تمام چیزوں کے لیے برانڈ پاکستان اچھا ہونا بہت ضروری ہے۔ ظاہر ہے کہ اس میں مائلز اینڈ مائلز کا ہمیں سفر طے کرنا ہے، لیکن اگین وہی جو میں احسان ملک صاحب سے بات کر رہا تھا اور ابھی آگے بھی کروں گا، کہ پچھلے سالوں کے مقابلے میں کچھ بہتری آ رہی ہے، اور خاص طور پہ اب جو ہے حالیہ مہینوں کے اندر جو ہے برانڈ پاکستان جو ہے، خاص طور پہ پھر ہمارے ایکسپیٹس کے اندر بھی امید ہوئی ہے، خاص طور ابھی جو یہ ہمارا انڈیا کے ساتھ ہمیں ملٹری وکٹری ملی، وہ ایک اس نے کافی جیل کیا ہے قوم کو۔ اوور آل پاکستان کے جو اکنامک ریکوریز کے نمبر ہے وہ کافی بہتر ہیں، آئی ایم ایف اس کی گواہی دے رہی ہے، دوسری ریٹنگ ایجنسیز دے رہی ہیں۔ باہر آپ بہت جاتے ہیں، اور ظاہر ہے کہ آپ بار بار اسی کی بات کر رہے ہیں، ایکسپورٹ اینڈ ایکسپورٹ اینڈ ایکسپورٹ کی آپ بات کر رہے تھے۔ پہلے کے مقابلے میں ہم بہتر جگہ کھڑے ہیں، اور خاص طور پہ اس بجٹ میں جہاں پر آپ سے اس پہ بات نہیں ہوئی تھی کہ جو ہم نے انڈاکیومنٹڈ سیکٹر اور میں انڈیویجولز اور بزنس کو جو اس وقت جو ان کو ڈسکریج کیا ہے، یا ان پر ایک بہت بڑی پش ہم نے ڈالی ہے، یہ اوور آل تو اچھی خبر ہے نا؟ ہم پاکستان، آپ باہر جائیں گے یا اوور آل اس اکانومی کے لیے؟ نو، آئی تھنک کامران بھائی ڈیفینیٹلی یہ امیج آپ نے جو ابھی بات کی ہے یہ بالکل فرق پڑا ہے، اور برانڈ پاکستان از ڈیفینیٹلی گیٹنگ بیٹر ٹریکشن ایٹ لیسٹ ان دا ریجن۔ اگر آپ ریجنل، آف کورس ویسٹ میں اٹس اے ڈفرینٹ بال گیم، بٹ یہاں پر ریجن اور اس کو بہتر کرنا ہے، اس کے لیے ہمیں مزید برانڈنگ کی، ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی، پوزیشننگ کی، بہت اس پہ ابھی ہمیں مزید ٹاپ ڈالرز لگانے چاہیے تاکہ یہ جو مومنٹم بنا ہے اس سے کنٹینیو رہے۔ ہماری لابنگ جو ہو رہی ہے، آپ لوگ ابھی جو ہماری فارن منسٹری نے جو کام کیا ہے، جو ڈیلیگیشنز گئے ہیں، آئی تھنک جی، ہمارا میسج از لاؤڈ اینڈ کلیئر۔ سو یہ برانڈ پاکستان کے لیے ڈیفینیٹلی امپروومنٹ ہے۔ اب اس کو ڈبل ڈاؤن کرنا ہے ہمیں، اس پہ مزید مارکیٹنگ، ہمیں پاکستان کے نریٹو کو، اکانومک نریٹو جس کو میں پہلے بھی کہا ہے ابھی بھی کہوں گا، کہ اس کو ہمیں واضح طور پہ سب کو، آپ کو، ہم کو، سب کو، گورنمنٹ کو اس کو انہانس کرنا ہے، بتانا ہے وائی پاکستان ان ایوری فیلڈ، وائی پاکستان ان آئی ٹی، واٹ پاکستان آفرز ٹو دا ورلڈ، وائی پاکستان از اے اسٹریٹجک لوکیشن فار دا ورلڈ، what can we do better? We have the human capital. What kind of intellectual we can produce, and we have produced and we will produce inshallah. So I think یہ سارا مومنٹم، اور ہر صرف آئی ٹی کی میں بات نہیں کروں گا، ہر ایکسپورٹ کے لیے آپ کو برانڈ چاہیے، کہ جب آپ باہر دنیا سے کمپیٹ کرتے ہیں تو آپ کو اپنی کمپنی کے ساتھ ساتھ آپ جس ملک میں پروڈیوس کر رہے ہیں اس ملک کی اسٹیبلٹی، ایوری تھنگ از ریکوائرڈ، رائٹ؟ سو اس وقت آپ کی بات بالکل صحیح ہے، اس وقت ہمیں بھی اس مومنٹم کو انکیش کرنا چاہیے اور اس کو ڈبل ڈاؤن کرنا چاہیے، بہت سارے ڈالر اسپینڈ کرنے چاہیے، اور ہیومن کیپٹل پہ بھی، مارکیٹنگ پہ بھی، پوزیشننگ پہ بھی، اور وائی پاکستان کے نیریٹو کو جتنا ہم آگے لے جا سکتے ہیں ہر سیکٹر میں ہمیں لے کے جانا چاہیے، اور ہمیں انکریج کرنا چاہیے انڈیویجول کمپنیز کو بھی۔ یہ جو ہمارے آف کورس پی بی سی اینڈ ایوری ون، ایوری انسٹیٹیوشن اینڈ ایوری پرسن وچ وی ہیو اے یونیک اپرچونٹی اینڈ اے ہیوج ریسپانسبلٹی ایز ویل to avail this opportunity and gain the export momentum, because I will keep saying that this is the only survival for Pakistan if we can جی، keep growing. And of course services export پہ زیادہ فوکس کرنا چاہیے، اور services export کے لیے جو میں نے آپ کو ٹیکس کا پوائنٹ بتایا، آئی تھنک اور مزید جتنی بھی ہم جو بھی کر سکتے ہیں سروسز آئی تھنک ایکسپورٹ۔ یہ جو آپ نے بات کی اس میں تو ظاہر ہے کہ یہ ایڈمنسٹریٹو میجر سے ہو جائیں گے۔ آصف بھائی، آپ نے دیکھا کہ یہ جو آپ کا سیکٹر ٹیکنالوجی، بہت اچھی گروتھ اس نے پاکستان کو دی ہے پچھلے خاص طور پہ 2 سال کے دوران، کافی سگنیفیکنٹ ہمیں امپرومنٹ نظر آئی ہے۔ آئی نو کہ آپ نے شروع میں بتائیں بعض چیزیں، بڑی بار بار آپ وہ بات کر رہے ہیں، اس میں کوئی اتنا بڑا حکومت پہ اثر بھی نہیں پڑ سکتا، صرف ایک ایڈمنسٹریٹو میجرز لینے ہیں، وہ ہو جاتے ہیں۔ اور جو اس وقت کی ہماری گروتھ ہے، تو ڈاؤن دا روڈ نیکسٹ فائنینشیل میں آپ کیا یہ سیکٹر ہمیں گروتھ دے سکتا ہے ریئلسٹکلی؟ ابھی یہ جو اب تقریباً کلوز ٹو 3 بلین ہم کریں گے انشاءاللہ، تو کیا آپ کو نیکسٹ ایئر کی کیا لگ رہا ہے؟ آئی تھنک کامران بھائی کنسسٹنٹلی 10 to 20% گروتھ از اچیویبل۔ آئی تھنک ہم 4 بلین کو ڈیفینیٹلی کراس کر سکتے ہیں، اتنا تو ہو سکتا ہے ڈیفینیٹلی، اتنی تو سب نے
क्योंकि करंट रन रेट जो है वो 300 मिलियन का रन रेट ऑलरेडी चल रहा है, तो इसका मतलब आप 3.6 बिलियन के आसपास तो वैसे ही खड़े हैं। तो आई थिंक ओवरऑल अगर 12 मंथ्स ट्रेलिंग 12 मंथ्स देखेंगे तो आई थिंक 4 बिलियन को हमने क्रॉस कर देना चाहिए। दैट्स आई एम रियली होपफुल एंड इंशाल्लाह हो भी जाना चाहिए, क्योंकि इतने लोग आ रहे हैं और इतनी डिमांड है अभी भी। आई थिंक मैं एक और चीज़ अब थोड़ा सा डिफरेंट बात करूँगा कि पहले मैं ये कहता था कि सिर्फ हम 25-30 हज़ार लोग प्रोड्यूस कर लें तो वो आपकी $1 बिलियन की एक्सपोर्ट बढ़ जाती है। आई थिंक अब हमें कम लोगों से ये एक्सपोर्ट बढ़ानी पड़ेगी, क्योंकि एआई ने ये काम जी। आहिस्ता आहिस्ता प्रोडक्टिविटी की बात हो रही है, तो इतने लोग आपको इतने ज़्यादा ना चाहिए हो। आपका आपका स्किल सेट जो कि फ़र्क होता जा रहा है, तो वो आपकी यील्ड, आपकी रेवेन्यू पर एम्प्लॉई जो है वो बढ़ना चाहिए और प्रोडक्टिविटी गेन्स आनी चाहिए। अगर हमने ये काम अभी सॉल्व कर लिया, और जो हमें करना भी चाहिए, हम काम भी कर रहे हैं बहुत तेज़ी से और सबको करना चाहिए, इससे आई थिंक पाकिस्तान एक अच्छी एज पे खड़ा हो, क्योंकि हमारे पास कॉस्ट इफेक्टिव लेबर तो है ही आज, राइट। हमारे पास रिटेंशन भी बेहतर है, पाकिस्तान की ब्रांड भी इम्प्रूव हुई है, पाकिस्तान की इकोनॉमी सिचुएशन भी पहले से इम्प्रूव हुई है। ऑफ कोर्स अभी बहुत कुछ करना है और अभी हमें कंसिस्टेंटली करना है। और उसके साथ साथ अगर हम ये टूल्स और ये एआई और डेटा सेंटर और ये इन्वेस्टमेंट कर लें और ये ट्रेनिंग का जो भी जितना भी बजट प्रॉपरली यूटिलाइज करें, आई थिंक गवर्नमेंट ने काफ़ी चीज़ें सॉफ्टवेयर पार्क पे और ये काफ़ी इस बजट में पैसे भी रखे हैं, और ये सारे अगर प्रॉपर चैनलाइज हो जाएं फॉर ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, आई थिंक इट विल बी ए गेम चेंजर। बिकॉज एज आई सेड कि अब पहले वाला ज़माना नहीं रहा। ट्रेडिशनल आउट ऑफ बॉक्स थिंकिंग इज़ रिक्वायर्ड कि हमें बैचलर्स इन कंप्यूटर साइंस, मास्टर्स, पीएचडीज सारे नहीं चाहिए। ऑफ कोर्स यू नीड दैट, बट आप अगर कोई अच्छा बच्चा है और उसका दिमाग और आईक्यू और ईक्यू अच्छा है, वो बहुत जल्दी चीज़ें सीख सकता है विद द अडॉप्शन ऑफ एआई एंड विद द अडॉप्शन ऑफ ट्रेनिंग दैट इज़ अवेलेबल। सो अब हमें इतना टाइम भी नहीं चाहिए बंदे को प्रोड्यूस करने के लिए जो पहले चाहिए था। अब हम कम वक्त में अच्छा बंदा भी प्रोड्यूस कर सकते हैं, प्रोवाइडेड कि इसको हर हर डॉलर को गवर्नमेंट और हम लोग मिल के आई थिंक प्रॉपरली स्पेंड करें फॉर ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, बिकॉज इट्स अ यूनिक अपॉर्चुनिटी फॉर पाकिस्तान एंड यूनिक अपॉर्चुनिटी टू पिवट राइट नाउ। क्योंकि पिवट करना ज़रूरी है। जो काम कल चल रहा था वो आप होप करेंगे कि आज भी चलता रहेगा, तो ये ऐसा होने वाला है नहीं, राइट। आई थिंक चेंज मतलब एक्सेप्ट कोई करे ना करे, चेंज आ रही है और चेंज तेज़ी से आ रही है। पाकिस्तान में आते आते थोड़ा टाइम ज़रूर लग सकता है, लेकिन दुनिया में बहुत तेज़ी से चेंजेस आ रही हैं हमारी फील्ड में। तो opportunity is immense, growth opportunity is there, but you need a different type of people. You don't need you have to upskill and reskill अपनी यूथ को, और एजुकेशन सिस्टम को डिसरप्ट करने की बहुत ज़रूरत है। आउट ऑफ बॉक्स थिंकिंग फ्रॉम प्राइमरी टू सेकेंडरी टू HEC बहुत शदीद ज़रूरत है। मैं इसको स्ट्रेस जितना करूँ उतना कम है। हमें चेंज करना है अगर हमने इस अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाना है इस मुल्क के अंदर। डेटा सेंटर्स में भी इन्वेस्ट करना है, एजुकेशन में भी चेंज होना है, और अपने करिकुलम को डिज़ाइन इस तरह करना है कि लोगों की मैथ्स ये वो जो एआई और इसको अडॉप्ट कर सकें, बिकॉज एआई इज़ कमिंग एट अ रैपिड पेस एंड एवरी प्रोफेशन विल बी डिस्टर्प्टेड, इसमें कोई शक नहीं है। साल मलिक साहब, ये फरमाइएगा